لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا اور اس کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد اسلام محاسن کا دین ہے، خوبیوں کا دین ہے، اور وہ اس لیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا نازل کیا ہوا دین ہے، اس میں خوبیاں ہی خوبیاں ہیں، کسی طرح کی کوئی کمی یا کجی اس دین میں نہیں ہے۔ دین اسلام نے اپنے ماننے والوں کو عقائد، عبادات، معاملات اور زندگی گزارنے کے تمام طریقوں کی تعلیم دی ہے۔ عقائد کے بعد عبادات، جن میں نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، یہ چار عبادات ہیں، ان میں اللہ تعالیٰ کا حق بھی ہے اور بندوں کا حق بھی ہے۔ اسلام نے اپنے ماننے والوں کو جہاں اس بات کی تعلیم دی ہے کہ انہیں اللہ تعالیٰ کی توحید پر پختہ عقیدہ رکھنا ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا، اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی اور قلبی محبت رکھتے ہوئے آپ کی اتباع کرنا ہے، اسی کے ساتھ اللہ کے بندوں کی خدمت اور معاشرے میں رہنے والے کمزور لوگوں کی مدد، اس کی بھرپور تعلیم دی گئی ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ عبادات میں کچھ عبادات ایسی ہیں جن کا تعلق صرف بدن سے ہے، بدنی عبادت ہے، نماز مکمل طور پر بدنی عبادت ہے، جس میں انسان کا جسم ہی حرکت کرتا ہے۔ روزہ یہ بھی خالص بدنی عبادت ہے۔ حج بدنی اور مالی دونوں طرح کی عبادت ہے، اور زکوٰۃ خالص مالی عبادت ہے۔ یہ چار عبادات ہیں جن میں اللہ رب العالمین نے کمزور اور نادار طبقے کا مکمل طور پر خیال رکھا، اور دنیا میں بسنے والے غریب لوگوں کے مسائل کو حل کرنے کا بہترین نسخہ تعلیم دیا ہے، اسی کو ہم زکوٰۃ کہتے ہیں۔ زکوٰۃ کا مطلب ہوتا ہے پاکیزگی، بڑھوتری اور برکت، ان معانی میں یہ لفظ استعمال ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے زکوٰۃ کا جو نظام نازل فرمایا اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر جس انداز سے عمل کیا، اس پورے نظام کو آپ دیکھیں اور پورے نظام کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو یہ بات معلوم ہوگی اور اس نتیجے پر پہنچیں گے
کہ دنیا سے اگر غربت کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے تو وہ اسی نظام کے ذریعے کیا جا سکتا ہے، زکاة ہی کے ذریعے غربت کو ختم کیا جا سکتا ہے، غریبوں کے مسائل حل کیے جا سکتے ہیں اور غریبوں کی تعداد کم سے کم کی جا سکتی ہے، اور اس کی نظیر اور مثالیں اسلامی تاریخ میں موجود ہیں، تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا، خذ من اموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم ان صلاتك سكن لهم والله سميع عليم۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان سے ان کے مالوں میں سے زکوٰۃ وصول کیجئے اور انہیں پاک و صاف کر دیجئے، ان کا تزکیہ کر دیجئے اور ان کے لیے دعا خیر فرمائیے۔ آپ کی دعا کے ذریعے ان کو سکینہ، اطمینان و سکون حاصل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ حکم فرمایا، اور قرآن کریم میں آپ دیکھیں گے کہ بے شمار مقامات پر اللہ تعالیٰ نے نماز کے ساتھ زکوٰۃ کا ذکر کیا ہے۔ نماز قائم کرو، اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، اس مضمون کی آیات آپ کو ہر پارے میں تقریباً مل جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے نماز اور زکوٰۃ کو ایک ساتھ بیان کیا ہے کہ جس طرح نماز انسان کو برائی سے روکتی ہے، اس کا تزکیہ کرتی ہے، اس کے اندر اچھائیاں پیدا کرتی ہے، برائیوں کو دور کرتی ہے، اسی طرح انسان جو مال کماتا ہے، جو روٹی روزی حاصل کرتا ہے، جو حلال کمائی وہ حاصل کرتا ہے، اس میں سے اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرے، اس میں سے اللہ تعالیٰ کے راستے میں اللہ کا حق ادا کرے اور اللہ تعالیٰ کے ان بندوں تک اس رقم کو پہنچا دے جو اس کے مستحق ہیں۔ تو زکوٰۃ کا نظام بہترین اور شاندار نظام ہے، اس کے بالمقابل دنیا کا کوئی بھی نظام ایسا نہیں ہے جو غریب لوگوں کے مسائل کو حل کر سکتا ہو۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہم مسلمانوں کے حالات، باوجود اس کے کہ ہمارے پاس بہترین اصول ہیں، باوجود اس کے کہ ہمیں بہترین تعلیم دی گئی ہے، ہمیں سکھایا گیا ہے، بتایا گیا ہے، اس کے باوجود بھی ہماری بے عملی کا حال یہ ہے کہ آج ہمارے اقتصادی حالات بھی اچھے نہیں ہیں۔ آج ہماری مالی پوزیشن جو مسلمانوں کی تعداد کے اعتبار سے ہونی چاہیے وہ نہیں ہے، الا ماشاءاللہ۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو نظام قائم کیا ہے، اس نظام کی ہم پاسداری کریں، اور جن لوگوں پر بھی اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کو فرض قرار دیا ہے وہ زکوٰۃ کی ادائیگی صحیح طور پر کریں۔ زکوٰۃ کن لوگوں پر فرض ہے؟ ہر سال زکوٰۃ ادا کرنی ہے، وہ شخص جو صاحب نصاب ہو۔ صاحب نصاب کون ہے؟ جس آدمی کے پاس 52.5 تولہ چاندی، یا آج کے اعتبار سے گراموں میں اگر آپ دیکھیں گے تو 595 گرام، 595 گرام چاندی جس آدمی کے پاس ہے یا اس کی قیمت کا روپیہ ہے، وہ صاحب نصاب ہے۔ سونے کا نصاب الگ ہے، 7.5 تولے سونا، چاہے وہ ڈلی کی صورت میں ہو، زیورات کی صورت میں ہو، جس شکل میں بھی سونا ہے اور 7.5 تولہ ہے یعنی 85 گرام، تو اس آدمی پر زکوٰۃ فرض ہے۔ اسی طرح مال تجارت ہے، کسی کے پاس چاندی کے نصاب کے بقدر مال تجارت ہے تو اس پر بھی، اس مال پر اس کو زکوٰۃ نکالنی ہے۔ اسی طرح کیش، روپیہ، چاہے بینک میں ہو یا آپ کے گھر میں ہو، 52.5 تولہ چاندی کے بقدر قیمت کا روپیہ اگر آپ کے پاس ہے تو آپ صاحب نصاب ہیں، اس میں سے 2.5% آپ کو زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ یہ زکوٰۃ کا موٹا موٹا حساب ہے کہ ہر شخص حساب و کتاب رکھے اور صحیح طور پر اپنے مکمل مال کی، جن مالوں پر زکوٰۃ فرض ہوتی ہے، ان کی زکوٰۃ ادا کرے۔
آپ جس گھر میں رہتے ہیں آپ کا رہائشی گھر ہے اس پر زکوٰۃ نہیں ہے، آپ جو سامان اپنے گھر میں استعمال کرتے ہیں اس پر زکوٰۃ نہیں ہے، آپ جو گاڑیاں استعمال کرتے ہیں ان پر زکوٰۃ نہیں ہے، یعنی جو چیزیں بھی آپ کے گھر میں ہیں استعمال کی ان میں زکوٰۃ نہیں ہے، چاہے کتنی ہی قیمتی کیوں نہ ہو۔ مال تجارت، وہ مال جس کی آپ تجارت کرتے ہیں اس مال پر آپ کو زکوٰۃ دینی ہے، اگر وہ نصاب کے حساب برابر ہو جاتا ہے، یعنی 52.5 تولہ چاندی یا 595 گرام چاندی کی قیمت کے بقدر ہوتا ہے وہ مال، چاہے وہ آپ کے گودام میں ہو، چاہے آپ کے شو روم میں ہو یا آپ مارکیٹ میں ہو، جس انداز سے بھی ہے اس پر آپ کو 2.5% زکوٰۃ ادا کرنی ہے۔ زکوٰۃ نہ دینے والوں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے بڑی وعیدیں بیان کی ہیں، جہاں زکوٰۃ دینے کا اجر و ثواب بیان کیا گیا ہے، فریضے کی ادائیگی کے اجر کو بیان کیا گیا ہے، اسی طرح جو لوگ زکوٰۃ نہیں دیتے یا زکوٰۃ کی فرضیت کا انکار کر دیتے ہیں ایسے لوگوں کے لیے یہ حکم ہے کہ وہ اسلام سے باہر ہے۔ جو آدمی زکوٰۃ کی فرضیت کو نہیں مانتا، کہتا ہے یہ کچھ نہیں ہے، تو وہ اسلام میں نہیں ہے بلکہ اسلام سے باہر ہے۔ اور جو شخص باوجود اس کے کہ زکوٰۃ کو فرض تو مان رہا ہے لیکن سستی اور کاہلی یا کنجوسی اور بخیلی کی وجہ سے زکوٰۃ ادا نہیں کرتا ہے، تو وہ سخت گناہگار ہے، اور اس کے لیے وعیدیں بیان کی گئی ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث ہے صحیح بخاری میں 1403 نمبر پر، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من اتاہ اللہ مالا فلم یؤدی زکاتہ مصل لہ مالہ یوم القیامہ شجاعا اقرع لہ زبیبتان یطوقہ یوم القیامہ ثم یأخذ بلہزمتیہ یعنی شدقیہ ثم یقول انا مالک وانا کنزک ثم تلا ولا یحسبن الذین یبخلون بما آتاہم اللہ من فضلہ هو خیرا لہم بل هو شر لہم سیطوقون ما بخلوا یوم القیامہ الآیہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جسے اللہ تعالیٰ نے مال و دولت سے نوازا ہے اور اس نے اپنے مال کی زکوٰۃ ادا نہیں کی، تو قیامت کے دن اس کا مال نہایت زہریلے سانپ کی صورت میں اس کے سامنے آئے گا، اور اس کی آنکھوں کے درمیان 2 سیاہ نقطے ہوں گے، پھر وہ سانپ اس کے جبڑوں کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لے گا اور کہے گا میں تیرا مال ہوں، میں تیرا خزانہ ہوں۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کو تلاوت فرمایا، سورہ آل عمران کی ہے، وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ نے اپنے فضل سے کچھ دے رکھا ہے، وہ اس میں اپنی کنجوسی کو اپنے لیے بہتر خیال نہ کریں بلکہ وہ ان کے لیے نہایت بدتر ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جو کچھ مال دیا ہے، دولت دی ہے، آدمی کنجوسی اختیار کرتا ہے تو اس کو بہتر نہ جانے اپنی اس عادت کو، بلکہ یہ نہایت بدترین عادت ہے۔ عنقریب قیامت کے دن ایسے لوگوں کو ان کی کنجوسی کا طوق ان کے گلے میں پہنایا جائے گا۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے سورہ توبہ میں فرمایا والذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب علیم یوم یحمى علیہا فی نار جہنم فتقبا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما کنستم لانفسکم فذوقوا ما کنتم تکنزون۔ جو لوگ سونا اور چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں، بس جمع کرنا ہے، مال حاصل کرنا ہے، اللہ نے فرمایا جو لوگ سونا اور چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں، ولا ينفقونها في سبيل الله، اور اللہ کے راستے میں سے اس میں خرچ نہیں کرتے، یعنی جو زکوٰۃ اس پر عائد ہوتی ہے وہ زکوٰۃ ادا نہیں کرتے، اور اسی طرح نفلی صدقات بھی اس میں شامل ہیں، ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب اليم، ایسے لوگوں کو
سخت ترین عذاب کی خبر دے دیجئے. وہ کیسا عذاب ہوگا؟ یوم یحما علیہا فی نار جہنم فتقوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لانفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. وہ سونا اور چاندی آگ میں تپایا جائے گا, آگ میں ڈال دیا جائے گا, جب وہ گرم ہو جائے گا تو فتقوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم, اس کے چہرے پر, اس کی پیٹھ پر اور اس کے پہلوؤں پر داغ لگائے جائیں گے. وہ سونا اور چاندی دنیا میں جمع کر کے رکھا ہے اور اس میں سے اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کیا تو یہ کل قیامت کے دن عذاب بن جائے گا, مصیبت بن جائے گی. فبشرهم بعذاب علیم, سخت ترین عذاب کی خبر سنا دیجئے. فتقوا بها جباههم وجنوبهم وظهورهم, پہلو پر, چہرے پر اور پیٹھ پر داغ ڈالے جائیں گے اور کہا جائے گا ھذا ما کنستم لانفسکم, یہ ہے وہ تمہارا خزانہ جو تم نے جمع کر کے رکھا ہے صرف اپنی ذات کے لیے. فذوقوا ما کنتم تکنزون, آج اس خزانے کا مزہ چکھو. دنیا میں بڑے مزے اڑائے ہیں, اب اصل مزہ اس خزانے کا چکھو. اللہ تعالیٰ نے یہ وعید بیان کی ہے, اس لیے مسلمانوں کو ڈرنا چاہیے اور اپنے مال کی صحیح صحیح طور پر زکوٰۃ ادا کرنا چاہیے. زکوٰۃ کے سلسلے میں ایک دو باتیں اور بھی آپ کے گوشے گزار کر دوں کہ کس طرح سے آدمی اپنے مال کا, اپنے پیسے کا حساب و کتاب لگائے. آپ کے پاس جتنا روپیہ ہے کیش میں ہے, مال تجارت ہے, اس کا آپ نے پورا دیکھ لیا ہے کہ آپ کے اسٹاک میں کتنا مال ہے, مال کی قیمت آپ کو لگانی ہے, وہ قیمت نہیں جو آپ نے جس قیمت میں خریدا ہے بلکہ وہ قیمت لگانی ہے جس قیمت میں آپ کو بیچنا ہے. وہ قیمت آپ لگائیں گے اپنے مال کی جو آپ کے گودام میں ہے یا شوروم میں ہے, اس کو آپ جوڑ لیں گے کتنا ہے کیش, کتنا ہے مارکیٹ سے, کتنا پیسہ آنا ہے اسے بھی آپ جوڑ لیں گے. یہ تین چیزیں آپ نے جوڑ لی ہیں, ادھار یا قرض میں ذاتی طور پر کسی کو دیا ہے اس کو بھی آپ جوڑ لیں گے بشرطے کہ اس کے آنے کی امید ہو. اب اس میں سے گھٹائیں گے کیا؟ وہ گھٹائیں گے جو آپ کو مارکیٹ میں پیمنٹ کرنا ہے, جو آپ کو اگر کسی سے پیسہ لیا ہوا ہے قرض پر تو اس کو ادا کرنا ہے. اس طرح کی چیزوں کو آپ اس میں گھٹا دیں گے, جو بچے گا اس کا 2.5% آپ کو زکوٰۃ ادا کرنی ہے. میں نے جیسا کہ بھی ذکر کیا کہ رہائشی مکانوں پر زکوٰۃ نہیں ہے جو آپ نے رہائش کے لیے بنایا ہوا, لیکن اگر آپ مکان یا زمین کی تجارت کرتے ہیں تو اس پر آپ کو زکوٰۃ دینی ہے, وہ آپ کا مال تجارت ہے. آپ نے فلیٹ لیا ہے بیچنے کے لیے, آپ نے زمین لی ہے بیچنے کے لیے یا اسی کا آپ کاروبار کر رہے ہیں, تو اب وہ زمین اور وہ پلاٹ اور یا وہ فلیٹ وہ آپ کا مال تجارت ہے, اس کی قیمت لگا کر جس میں آپ اسے بیچیں گے, جو آپ نے اس کا ریٹ رکھا ہوا ہے وہ لگا کر پھر اس پر آپ کو ہر سال زکوٰۃ دینی ہے. سال میں ایک مرتبہ زکوٰۃ کی ادائیگی مال پر لازم اور ضروری ہے. تو یہ موٹا موٹا حساب ہے, اسے ہر آدمی آسانی کے ساتھ میں سمجھ سکتا ہے. اسی طرح میرے بھائیوں, اللہ تعالیٰ نے زکوٰۃ کے مصارف بھی بیان کیے ہیں کہ زکوٰۃ کہاں کہاں خرچ ہوگی, ہماری اپنی مرضی پر نہیں چھوڑا. قرآن کریم میں سورہ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے 8 مصارف بیان کیے ہیں کہ 8 جگہوں پر زکوٰۃ آپ خرچ کریں گے. فرمایا انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل. یہ 8 مصارف ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے. انما الصدقات للفقراء, سب سے پہلا مصرف ہے فقیر, محتاج, جو کمانے کے لائق نہ ہو.
اور کسی کے سامنے ہاتھ بھی نہ پھیلاتا ہو اور اس کے پاس کمانے کے وسائل بھی نہ ہو، طاقت بھی نہ ہو، ایسا شخص فقیر کی تعریف میں آتا ہے۔ ایک تو یہ فقیر ہوتے ہیں جو بازاروں میں گھومتے ہیں اور گا گا کر مختلف انداز میں روزانہ محلے در محلے جا کر مانگتے ہیں، یہ فقیر نہیں ہیں، یہ تاجر ہیں۔ وہ یہی کہتے ہیں جب آپ ان سے کہیں میں کوئی کام کرو، اچھا خاصا صحت مند آدمی بھی یہ کام کر رہا، آپ اس سے کہیں گے، وہ کہتا ہے یہ بھی تو کام ہے، میں کام ہی تو کر رہا ہوں۔ تو یہ جو تجارتی فقیر ہیں، یہ اس فقیر کی تعریف میں نہیں آتے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کیا۔ فقیر وہ شخص ہے جو حقیقت میں کمانے کے لائق نہ ہو، اس میں طاقت نہ ہو، قوت نہ ہو، جو چل پھر کر روزی حاصل کر سکے، یا اس کے پاس وسائل نہ ہو۔ تو ایسے شخص کی مدد زکوٰۃ سے کرنی چاہیے۔ والمساکین، اور مسکین۔ مسکین کون ہے؟ مسکین وہ شخص ہے جو کماتا تو ہے لیکن اس کی جائز اور حلال آمدنی سے اس کے جائز اور ضروری اخراجات پورے نہ ہوتے ہیں۔ گھر میں اخراجات ہیں، کمائی کم ہے اور وہ ہر مہینے پریشان رہتا ہے، ایسا شخص مسکین کی تعریف میں آتا ہے اور وہ زکوٰۃ کا مستحق ہے۔ والعاملین علیہا، عاملین زکوٰۃ۔ عامل کہتے ہیں اسلامی خلافت میں خلیفۃ المسلمین کی طرف سے زکوٰۃ کی وصولیابی کے لیے جو لوگ مقرر ہوتے ہیں ان کو عامل کہتے ہیں، ان کے اخراجات اور ان کی مدد بھی زکوٰۃ سے کی جا سکتی ہے، وہ بھی ایک مصرف ہے۔ والمؤلفۃ قلوبہم، چوتھا مصرف ہے یہ، تالیف قلب۔ تالیف قلب کا مطلب ہے کہ کوئی ایسا غیر مسلم جو اسلام کے قریب آ رہا ہے، اسلام سیکھ رہا ہے، اسلام سمجھ رہا ہے یا اسلام کی مدد کر رہا ہے لیکن وہ اقتصادی طور پر حقیقت میں کمزور ہے مالی اعتبار سے، تو اس کی مدد، یا کوئی شخص اسلام قبول کر لے اور اس کے پاس کام دھندا کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے تو اس کی مدد بھی آپ زکوٰۃ سے کر سکتے ہیں۔ تالیف قلب کے زمرے میں یہ لوگ آتے ہیں۔ والمؤلفۃ قلوبہم، وفی الرقاب، قیدی کی گردن چھڑانا، غلام کو آزاد کرنا اور بے گناہ قیدیوں کی گردن قید سے چھڑانا، یہ بھی زکوٰۃ کا ایک مستقل مصرف ہے۔ آج کے دور میں بھی بہت سارے ایسے نوجوان ہیں جو بے گناہ جیلوں میں پڑے ہیں اور ان پر جھوٹے مقدمے لگا کر جیلوں میں ڈال دیے گئے ہیں، ایسے لوگوں کی مقدمات کی چارہ جوئی اور ان کی ضمانت یا ان کے مقدمے کو لڑنا اور ان کو جیل سے اور قید سے آزاد کرانا، اس میں زکوٰۃ کا پیسہ صرف کیا جا سکتا ہے، خرچ کیا جا سکتا ہے۔ والغارمین، غارم، غارم کہتے ہیں مقروض کو، جو جس نے قرضہ لیا ہوا ہے، قرض لیا ہے لیکن ادائیگی کی پوزیشن میں نہیں ہے، وسائل نہیں ہے، آمدنی نہیں ہے کہ اس قرض کے بوجھ کو اتار دے، تو ایسے شخص کی بھی مدد زکوٰۃ سے کی جائے گی کہ وہ اپنے قرضے کی ادائیگی کر سکے۔ وفی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں، اللہ کا راستہ، اس سے مراد جہاد ہے اور جہاد میں استعمال ہونے والے تمام وسائل ہیں، اور اسی مد میں علماء نے اشاعت اسلام کو بھی شامل کیا ہے، اسلام کی اشاعت وہ بھی جہاد ہی کا ایک حصہ ہے، اور اسی مد میں علماء نے دینی مدارس کو بھی شامل کیا ہے۔ تو وفی سبیل اللہ میں دینی مدارس بھی ہیں اور اشاعت اسلام کے کام بھی ہیں، اور اسی طرح اس میں جہاد اور اس سے متعلق چیزیں بھی ہیں۔ وابنِ السبیل، آٹھواں مصرف ہے مسافر۔ آدمی سفر میں ہے، اپنے گھر کا مالدار ہے اور اس کی راستے میں کوئی حادثہ ہو گیا، سفر میں جیب صاف ہو گئی، اس کے پاس نہ پیسہ ہے، نہ کارڈ ہے،
نہ موبائل ہے. آج کل جیسا آسانیاں ہیں کہ بھائی موبائل ہے تو آدمی فون پے کے ذریعے یا اپنے گھر فون کر کے پیسے منگا سکتا ہے, یا اگر اس کے پاس کارڈ ہے بینک کا تو کہیں بھی اے ٹی ایم سے جا کر پیسے نکال سکتا ہے. لیکن نہ کارڈ اس کے پاس ہے, نہ اس کے پاس فون بچا ہے, نہ پیسہ اس کے پاس ہے, تو ایسی صورت میں وہ آدمی زکات کا مستحق ہو جاتا ہے. اگر واقعی حقیقت میں کوئی ہے ایسا, حالانکہ اس سلسلے میں بھی بہت سارے فرادی لوگ گھوم رہے ہیں, اور ابھی اس مسجد میں کبھی پھر دوسری مسجد میں پھر تیسری مسجد میں اعلان کرتے رہتے ہیں کہ ہماری جیب کٹ گئی اور ہمیں فلاں جگہ جانا ہے, کرایہ کرا دیجیے. لوگوں نے ہوشیاری کی کہ چلو بھائی اسٹیشن ہم تمہیں ٹکٹ دلوا دیتے, چلو جی ٹکٹ دلوا دو. ٹکٹ دلوا کے آیا اس نے, وہ واپس آیا اور اس نے کھڑکی پہ جا کے ٹکٹ واپس کر دیا, 10 روپے کم ہو کے پیسے اسے مل گئے. اس طرح کے حالات بھی آتے رہتے ہیں. تو مسافر کی مدد کرنا زکوٰۃ کی رقم سے ایک مد ہے مستقل, لیکن اس کو دیکھ لینا چاہیے اچھی طرح کہ وہ واقعی حقیقت میں پریشان حال ہے یا اس کے ساتھ واقعی حادثہ ہوا ہے اور وہ مستحق ہے یا نہیں, یا خواہ مخواہ بس ایسے ہی اس نے فرار بنا لیا. تو یہ 8 مصارف ہیں زکوٰۃ کے جن میں زکوٰۃ خرچ ہوگی اور زکوٰۃ خرچ کرنی چاہیے. ان مصارف میں زکوٰۃ کا نظام اجتماعی ہونا چاہیے. اجتماعی نظام کے بڑے فوائد ہیں, اور جس طرح نماز با جماعت ادا ہوتی ہے اسی طرح زکوٰۃ بھی با جماعت ہوتی ہے. با جماعت زکوٰۃ کا مطلب ہے کہ ایک نظام ہو, اور یہ نظام اصل میں اسلامی خلافت میں ممکن ہوتا ہے, اور جب تک اسلامی خلافت رہی اور جن ملکوں میں بھی رہی وہاں یہ نظام رہا کہ بیت المال حکومت کا ایک باقاعدہ ایک ادارہ ہوتا تھا, اسی میں لوگوں کی زکوٰۃ صدقات اور خیرات سب جمع ہوتی تھی اور وہیں سے پھر وہ مستحق لوگوں تک پہنچائی جاتی تھی. لیکن ہمارے ملک میں خلافت تو نہیں ہے, اس کے باوجود بھی اجتماعی نظام قائم کیا جا سکتا ہے, اور جن جن لوگوں نے قائم کیا ہے, جن شہروں میں قائم ہے, جس سطح پر بھی ہے اور ڈھنگ سے کام ہو رہا ہے, تو اس سے بڑے فوائد لوگوں کو پہنچ رہے ہیں اور مستحق لوگوں تک زکوٰۃ پہنچتی ہے. ہمارے یہاں بھی الحمدللہ نظام قائم ہے, اور بیت المال کا نظام قائم ہے جس کے ذریعے ہر سال بہت سارے مستحق لوگوں تک زکوٰۃ پہنچائی جاتی ہے. بیماروں کا علاج ہوتا ہے, غریب اور نادار لوگوں کے وظائف ہیں, بیواؤں کے وظائف ہیں, اسی طرح تعلیم کی مد میں بھی خاصی توجہ دی جاتی ہے. تو جہاں پر اجتماعی نظام قائم ہو وہاں اجتماعی نظام کے ساتھ جوڑنا چاہیے, اور جتنا بھی ہو سکے وہاں اپنی زکوٰۃ کی رقوم کو جمع کرا دینا چاہیے تاکہ اجتماعی طور پر مستحق لوگوں تک پہنچ جائے. انفرادی طور پر بھی آپ دے سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کیونکہ ہم ایسے ملک میں ہیں جہاں اسلامی خلافت نہیں ہے. اجتماعی طور پر پورے ملک میں کوئی نظام بھی نہیں ہے, تو اپنے طور پر بھی آپ زکوٰۃ دے سکتے ہیں. اب یہ جو مدے میں نے بیان کیے ہیں قرآن مجید کی روشنی میں, ان میں سب سے پہلے اپنے قرابت داروں کو دیکھنا چاہیے, فقراء مساکین اور قرض دار, اور اسی طرح قیدی. قرابت داروں میں سب سے پہلے آدمی کو دیکھے کہ ہمارے قرابت داروں میں کون مستحق ہے, کون نادار ہے, کون غریب ہے, کون مسکین کی تعریف میں آتا ہے, تو ان تک زکوٰۃ کی رقم خاموشی کے ساتھ پہنچا دینی چاہیے. یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ زکوٰۃ کے پیسے ہیں, کوئی ضرورت نہیں ہے بتانے کی. آپ کی نیت ہے, نیت دل میں ہوتی ہے, آپ نے ایک لفافے میں پیسے بند کر کے اس کے گھر پہنچا دیے. تو اس طریقے سے اپنے قرابت داروں کی مدد کریں. قرآن مجید میں قرابت داروں کے بڑے حقوق بیان کیے گئے ہیں. والد اللہ تعالیٰ کی توحید کے بعد والدین کے حقوق بیان کیے ہیں, اور والدین کے حقوق کے بعد قرابت داروں کے حقوق بیان کیے گئے ہیں. تو اس لیے اپنے قرابت داروں کا خیال رکھیے, اور یہ ماہ مبارک رمضان کا یہ مہینہ, عام طور پر مسلمان اسی مہینے میں زکوٰۃ نکالتے ہیں. حالانکہ زکوٰۃ تو کسی بھی مہینے میں نکالی جا سکتی ہے, جب بھی آپ کے مال پر ایک سال ہو جائے تو آپ کو زکوٰۃ دینی ہے. اب شعبان میں کسی مال پر زکوٰۃ ایک سال ہوتا ہے تو شعبان میں نکال دیجیے, شوال میں کسی مال پر ایک سال ہوتا ہے تو شوال میں نکال دیجیے. تو یہ نہیں ہے کہ آپ رمضان کا انتظار ہی کریں
لیکن عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ لوگ رمضان ہی میں زکات نکالتے ہیں اس تصور کے ساتھ کہ ایک کا 70 گنا ملتا ہے اور یقیناً اضافہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ اس مہینے میں خوب اجر دیتا ہے۔ تو اس طریقے سے ایک طریقہ بن گیا کہ رمضان ہی میں لوگ زکات کی ادائیگی کرتے ہیں، حالانکہ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں الحمدللہ جو رمضان کے علاوہ بھی زکات کی ادائیگی کرتے رہتے ہیں۔ اسی کے ساتھ میرے بھائیوں، ایک اور چیز میں آپ سے عرض کروں گا، زکات کی ادائیگی کے علاوہ کوئی بھی خیر کا کام، بھلائی کا کام سامنے آتا ہے اور کسی صاحب خیر سے آپ اس کا ذکر کریں تو اکثر و بیشتر یہ سوال ہوتا ہے کہ کیا اس میں زکات لگ جائے گی۔ یعنی ایک عام ذہن یہ بن گیا ہے کہ اگر زکات اس مد میں لگتی ہے تو پھر ہم زکات ہی میں سے دے دیں، جو اصل مال ہے، راس المال جو ہے ہمارا، اس میں سے ایک پیسہ نہ جائے، زکات تو نکالنی ہی ہے تو وہیں سے دے دیں۔ یہ ذہن صحیح نہیں ہے۔ زکات کے علاوہ، زکات تو فریضہ ہے، نکالنی ہی ہے، زکات کے علاوہ انفاق فی سبیل اللہ کی بڑی تلقین کی گئی کہ آپ اللہ کے راستے میں خرچ کریں، نفلی طور پر نفلی صدقات ہیں، خیرات ہیں۔ اسی کے ساتھ صدقہ جاریہ کے لیے بھی خرچ کرنا چاہیے۔ صدقہ جاریہ ہم سنتے تو بہت ہیں صدقہ جاریہ کے بارے میں، لیکن آج صدقہ جاریہ کی طرف توجہ نہیں ہوتی۔ صدقہ جاریہ سے مراد یہ ہے کہ آپ کے والدین دنیا سے چلے گئے، اور بھی آبا و اجداد، دادا دادی چلے گئے، اللہ نے آپ کو دیا ہے، آپ ان کی طرف سے کوئی ایسا کام کریں جو ان کو اجر ملتا رہے۔ کسی مدرسے کی تعمیر کرا دیں، کسی مسجد کی تعمیر کرا دیں، اسی طرح دین کے کسی کام میں آپ پیسہ خرچ کریں کہ جب تک وہ سلسلہ قائم رہے ان کو اجر ملتا رہے۔ پرانے زمانے میں لوگ اپنی جائیدادوں میں سے مسجد اور مدرسوں کے لیے وقف کیا کرتے تھے کچھ جائیدادیں، اور آج بھی پرانی دلی میں مساجد اور مدارس کے پاس جو جائیدادیں ہیں جن کے کرائے کے ذریعے ان کے اخراجات پورے ہوتے ہیں کرائے کی رقم سے، وہ پرانے زمانے میں تھے۔ آج تو شاید ہی کوئی آدمی اپنی جائیداد میں سے کچھ اللہ کے راستے میں وقف کرتا، کسی مسجد یا مدرسے کے لیے سننے میں آتا ہی نہیں، یہ رجحان ہی ختم ہوتا جا رہا۔ تو میرے بھائیوں، اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ زکات کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ اپنے بڑوں کے لیے، دنیا سے جانے والوں کے لیے، ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ کا کام انجام دیں، کچھ نہ کچھ وقف کر دیں کسی مدرسے کے لیے، مسجد کے لیے، وہ صدقہ جاریہ ہو جائے گا، ثواب ملتا رہے گا۔ تو یہ کام کرنے کے ہیں۔ مرنے کے بعد بریانیاں کھا رہے ہیں لوگ، قورمے اڑا رہے ہیں لوگ، دوجے کے نام سے، تیجے کے نام سے، دسویں، 50 ہزار روپئے آدمی خرچ کر دیتا ہے 40ویں پر، نتیجہ کچھ نہیں ہے اس کا، کوئی نتیجہ نہیں، بدعت ہے یہ اور اس کا کوئی اجر نہیں ہے۔ آپ کو رقم 50 ہزار، 1 لاکھ روپئے جو 40ویں پر آپ لگا رہے ہیں، وہ کسی مدرسے میں لگا دیں، وہ کسی مسجد میں لگا دیں، وہ کسی ڈسپینسری میں لگا دیں جہاں غریبوں کا علاج ہوتا ہے، تو آپ کے مرنے والے کے لیے صدقہ جاریہ ہو جائے گا، اور جب تک وہ کام ہوتا رہے گا اس کو اجر ملتا رہے گا۔ تو اس طرف توجہ کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ دے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔